अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग। आज के अपने फिजिक्स के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टार्क आर मोमेंट ऑफ फोर्स। तो स्टूडेंट टार्क आर मोमेंट ऑफ फोर्स की हम लोग आज के अपने इस लेक्चर में डिटेल से बात करेंगे। हम लोग जानेंगे कि रिजिड बॉडी क्या होती है, एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या होता है, लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स से क्या मुराद ली जाती है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे मोमेंट आर्म क्या होता है और फिर हम लोग डिफाइन करेंगे टार्क आर मोमेंट ऑफ फोर्स को। और टार्क आर मोमेंट ऑफ फोर्स किन किन अवामल पर, किन किन फैक्टर पर डिपेंड करता है, ये भी हम लोग अपने इस ही लेक्चर में बात करने वाले हैं। अगर दोस्तों आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो ताकि वीडियो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। अब स्टूडेंट सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि रिजिड बॉडी से क्या मुराद ली जाती है। देखो स्टूडेंट्स, यूनिवर्स के यानी दुनिया के जितने भी जिस्म हैं वो सभी के सब जिस्म जो हैं छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हैं। अगर हम लोग किसी भी जिस्म पर फोर्स लगाते हैं लेकिन हमारी फोर्स की वजह से उन पार्टिकल्स के दरमियान जो डिस्टेंस है अगर वो तब्दील नहीं होता तो फिर उस ऑब्जेक्ट को हम लोग रिजिड बॉडी बोलते हैं। हम लोग इसको सिंपल फॉर्म में इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि अगर हम लोग किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाते हैं लेकिन हमारे फोर्स की वजह से उस ऑब्जेक्ट की शक्ल में कोई भी तब्दीली नहीं आती तो फिर हम लोग उस ऑब्जेक्ट को रिजिड बॉडी बोलेंगे। जिस तरह से दोस्तों आप लोगों ने इस बात को ऑब्जर्व किया होगा कि जब आप लोग दरवाजा को खोलते हो या बंद करते हो तो आप लोग दरवाजे पे फोर्स लगाते हो लेकिन आपकी फोर्स की वजह से दरवाजे की जो शक्ल है उसमें कोई भी तब्दीली नहीं आती। तो लिहाजा आप लोगों का जो दरवाजा जिसको आप लोग खोल रहे हो या बंद कर रहे हो वो क्या है, रिजिड बॉडी है। बिल्कुल इसी तरह से आप लोगों ने इस बात को नोट किया होगा कि आप लोग सुबह उठते वक्त आप लोग जो है अपना मुंह धोने के लिए इस नल को ओपन करते हो, इससे पानी निकालते हो। तो आप लोग जब नल पर फोर्स लगाते हो यानी इस टूटी के ऊपर आप लोग फोर्स लगाते हो तो आपकी फोर्स की वजह से इस टूटी की जो शक्ल है उसमें कोई भी तब्दीली नहीं आती। तो आप लोग इसको फिर रिजिड बॉडी बोलोगे। तो बिल्कुल ऐसे ही जिस बेंच के ऊपर बैठ के आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, आप लोग उस पर बैठते हो तो अपने वजन के मसावी जो है उस पर फोर्स लगाते हो लेकिन आपकी उस फोर्स की वजह से इस बेंच की शक्ल में कोई भी तब्दीली नहीं आती। तो लिहाजा ये बेंच या चेयर जिसके ऊपर आप लोग बैठे हो ये क्या है, रिजिड बॉडी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं एक्सिस ऑफ रोटेशन की और एक्सिस ऑफ रोटेशन को समझते हैं। तो फर्ज किया जब हम लोग किसी भी रिजिड बॉडी के ऊपर फोर्स लगाकर उसको एक खत मुस्तकीम के गिर्द घुमाते हैं, यानी मान लीजिए कि ये एक मार्कल है जो कि रिजिड बॉडी है और इस पे यहां पे मैं फोर्स लगाकर इसको इस तरह से एक लाइन के गिर्द ऐसे घुमाता हूं तो फिर होता क्या है, इस मार्कल के तमाम जर्रात जो है ऐसे दायरों में घूमते हैं जिनके मराकज जो है उस खत मुस्तकीम पर वाक़या होते हैं। तो लिहाजा उस खत मुस्तकीम को फिर हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सिस ऑफ रोटेशन बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स इस बात को आप लोग इस तरह कंसीडर कीजिए, मान लीजिए कि ये 3 पॉइंट हैं यानी मार्कल के ये 3 जर्रात हैं और मार्कल एक रिजिड बॉडी है। जब मैं इस पर फोर्स लगाऊंगा तो ये तीनों जर्रात जो है ऐसे दायरों में घूमेंगे जिनके मराकज जो है उस लाइन पर वाक़या होंगे जिसके गिर्द ये मार्कल जो है वो घूम रही है और उस लाइन को हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सिस ऑफ रोटेशन बोलेंगे। इस तरह से दायरों में ये सारे जो है मार्कल के सारे जर्रात जो है ऐसे दायरों में घूमेंगे जिनके मराकज जो है उस खत मुस्तकीम पर वाक़या होंगे जिसके गिर्द ये मार्कल जो है वो घूम रही है। बिल्कुल इसी तरह से आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम लोग दरवाजे को खोलते हैं या बंद करते हैं, ये बच्चा देखें दरवाजे को खोल रहा है और इसमें क्या होता है, दरवाजे के तमाम जर्रात जो हैं वो ऐसे दायरों में घूम रहे हैं जिनके मराकज जो हैं इस कब्जे पर हैं जिससे ये दरवाजा जो है वो जुड़ा हुआ है। बिल्कुल इसी तरह से जब आप लोग नल को घुमाते हो यानी टूटी को खोलने के लिए आप लोग रोटेट करते हो तो उस वक्त भी ऐसे ही
ہوتا ہے. اور یہاں پہ دیکھو آپ لوگ یہ جو چھوٹا سا بچہ جو ہے وہ نل کو یعنی نلکے کو جو ہے چلانے کی کوشش کر رہا ہے تو یہ بھی فورس لگا رہا ہے اور جس سے کیا ہوتا ہے کہ نلکے کی جو یہ ہتھی ہے اس کے تمام ذرات جو ہیں ایسے دائروں میں گھومنے کی کوشش کر رہے ہیں جن کے مراکز جو ہے وہ خط مستقیم پر واقع ہے. تو اس خط مستقیم کو پھر کیا بولیں گے؟ ایکسس آف روٹیشن بولیں گے. اب دوستو ہم لوگ بات کر لیتے ہیں لائن آف ایکشن آف فورس سے کیا مراد لی جاتی ہے. یعنی لائن آف ایکشن آف فورس وہ والا لائن ہوتی ہے جس پر کوئی فورس عمل کرتی ہے. یعنی جس طرح سے دیکھو یہ چھوٹا بچہ جو ہے ایک نل کو یعنی جو ہے پانی نکالنے کی کوشش کر رہا ہے نل سے, لیکن جس جگہ پہ یہ نلکے کی ہتھی پر فورس لگا رہا ہے اس کو ہم لوگ بولیں گے لائن آف ایکشن آف فورس. اور یہ جو نلکے کا ہینڈل جو ہے جس ایکسس کے گرد گھوم رہا ہے اس کو بولیں گے ایکسس آف روٹیشن. آئی ہوپ آپ لوگ ریجٹ باڈی, ایکسس آف روٹیشن اور لائن آف ایکشن آف فورس کو اچھے سے سمجھ پائے ہو. اب ہم لوگ بات کرنے والے ہیں ٹارک یا پھر مومنٹ آف فورس کی. ٹارک یا پھر مومنٹ آف فورس جو ہے وہ کسی فورس کا جو ہے گردشی اثر ہوتا ہے. یعنی کسی بھی فورس کا جو گردشی اثر ہوتا ہے اس کو ہم لوگ ٹارک یا پھر مومنٹ آف فورس بولتے ہیں. اور دوستو یہاں پہ یہ جو گردشی اثر ہے اس کو ہم لوگ فائنڈ کر سکتے ہیں, ہم لوگ معلوم کر سکتے ہیں. کسی بھی آبجیکٹ کا جو ٹارک ہوتا ہے, جو گردشی اثر ہوتا ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں دوستو اس طرح سے آپ لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ مان لیجئے کہ یہ ایک نٹ ہے جس کو آپ نے کھولنا ہے. تو اس کو کھولنے کے لیے آپ کو ایک رینچ کی ضرورت ہے, یعنی آپ لوگوں کو ایک سپینر کی ضرورت ہے. تو میں نے یہ سپینر یہاں پہ بنا دیا ہے. اب آپ لوگ کیا کرو گے, یہاں پر فورس لگاؤ گے اور یہ جو ہے یہ لائن آف ایکشن آف فورس ہے اور اس سپینر نے اس خط مستقیم کے گرد جو ہے گھومنا ہے نٹ کو کھولنے یا کسنے کے دوران, یعنی میکینک ایسے ہی کرتا ہے. تو لہٰذا اس لائن کو پھر ایکسس آف روٹیشن بولیں گے. اگر ہم کو یہاں پہ لگائے جانے والی فورس کا علم ہو جائے تو ہم لوگ کو یہ فورس جو ہے ٹارک یعنی اس آبجیکٹ میں پیدا ہونے والے گردشی اثر کو فائنڈ کرنے میں مدد دے گی. اس کے بعد یہاں سے لے کر یہاں تک جو یہ ڈسٹینس ہوگا یعنی لائن آف ایکشن آف فورس سے لے کر ایکسس آف روٹیشن تک جو ڈسٹینس ہوگا اس کو بولیں گے مومنٹ آرم اور اس کو ایل سے ریپریزنٹ کیا جائے گا. اب دوستو جو ٹارک ہوتا ہے یعنی کسی بھی آبجیکٹ کے اندر جو گردشی اثر ہوتا ہے وہ انحصار کرتا ہے کس پر؟ مومنٹ آرم پر. مومنٹ آرم جتنا لمبا ہوگا یعنی جتنا زیادہ ہوگا اتنا ہی جو ہے گردشی اثر اس آبجیکٹ میں لانے کے لیے ہم کو کم فورس لگانا پڑے گی. یعنی اس کو آپ لوگ اگر یہاں سے پکڑ کے رینچ کو ایسے گھمانے کی کوشش کرو گے تو گردشی اثر آسانی سے پیدا کر لو گے, لیکن اگر آپ لوگ یہاں سے پکڑ کر یعنی لائن آف ایکشن آف فورس اس کو آپ نے بنا لیا ہے تو پھر یہاں سے لے کر یہاں تک یہ ہوگا مومنٹ آرم. آپ لوگوں کو کیا کرنا پڑے گی, یہاں پہ زیادہ فورس لگانا پڑے گی اس کو گردشی اثر لانے کے لیے. بالکل اسی طرح سے آپ لوگ اگر دروازے کو ہینڈل سے پکڑ کے کھولتے ہو یا بند کرتے ہو تو آپ لوگوں کو کم فورس لگانا پڑتی ہے, لیکن اگر آپ لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہو دروازے کو کھولنے یا بند کرنے کے لیے آپ لوگ جو فورس لگا رہے ہو وہ جو دروازے کے قبضے ہوتے ہیں ان کے پاس سے آپ لوگ فورس لگا کے ان کو کھولنا یا بند کرنے کی کوشش کرتے ہو تو پھر آپ لوگوں کو زیادہ فورس لگانا پڑتی ہے. یعنی ہم کو اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ جو گردشی اثر ہوتا ہے کسی بھی آبجیکٹ کے اندر وہ اس پر فورس جو ہم لوگ لگائیں گے اس کے اور مومنٹ آرم پر ڈیپینڈ کرتا ہے. تو لہٰذا ہم لوگ کسی آبجیکٹ کا ٹارک جو ہے وہ فائنڈ کر سکتے ہیں اور کسی آبجیکٹ کا ٹارک فائنڈ کرنے کا جو فارمولا ہے یہ ہوتا ہے ایف یعنی فورس ضرب مومنٹ آرم.
اب اگر مومنٹ آرم زیادہ ہوگا تو اس وقت بھی گردشی اثر جو ہے وہ زیادہ پیدا ہوگا، اگر فورس بڑھے گی تو گردشی اثر جو ہے وہ زیادہ پیدا ہوگا۔ تو ٹارک کے کم ہونے سے گردشی اثر کو جو ہے وہ پیدا کرنے کے لیے ہم کو کیا کرنا پڑے گی، زیادہ فورس لگانا پڑے گی۔ اس کو آپ لوگ فیل کر سکتے ہو اس وقت جب آپ لوگ دروازے کو جو ہے وہ اس کے قبضوں کے پاس سے ہی پکڑ کے اس کو کلوز کرنے یا بند کرنے کی کوشش کرو گے، تو اس وقت آپ لوگ جو ہے وہ اس بات کو آبزرو کر سکتے ہو کہ اگر یہ مومنٹ آرم جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے تو ہم کو کتنا زیادہ جو ہے فورس لگانا پڑتی ہے اس آبجیکٹ میں گردشی اثر لانے کے لیے۔ اگر ہم لوگ ٹارک کے ایس آئی یونٹ کی بات کریں تو جو فورس ہوتا ہے اس کو ہم میئر کرتے ہیں نیوٹن میں، اور جو یہ یہاں پہ مومنٹ آرم ہے یہ لمبائی ہوتی ہے دو پوائنٹس کے درمیان، اور اس کو ہم لوگ جو ہے وہ میٹر میں ماپتے ہیں۔ تو ٹارک کا جو ایس آئی یونٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نیوٹن میٹر۔ آئی ہوپ آپ لوگ ٹارک یا پھر مومنٹ آف فورس کو اچھے سے سمجھ پائے ہو کہ کسی بھی جسم کے اندر جو گردشی اثر ہوتا ہے وہ کسی فورس کی وجہ سے آتا ہے، تو ہم لوگ ٹارک کو ایسے ہی ڈیفائن کریں گے کہ کسی فورس کے گردشی اثر کو ٹارک کہتے ہیں، اور اس کا معلوم کرنے کا جو حسابی فارمولا ہوتا ہے وہ فورس ضرب مومنٹ آرم، اور مومنٹ آرم کو بھی آپ لوگ جان چکے ہو کہ لائن آف ایکشن آف فورس اور ایکسس آف روٹیشن تک کا جو درمیانی فاصلہ ہوتا ہے اس کو بولا جاتا ہے مومنٹ آرم، اور جو فورس ہوتی ہے اس کو نیوٹن میں میئر کیا جاتا ہے اور مومنٹ آرم کو میٹر میں، تو اس کا ٹارک کا یونٹ ہوتا ہے نیوٹن میٹر۔ تو اسٹوڈنٹ تھینک یو فار واچنگ۔ اگر آپ لوگ فرسٹ ٹائم ہو ہمارے اس چینل پر تو اس کو فٹافٹ سے سبسکرائب کرو، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرو۔ ہم لوگ اس چینل کے ذریعے آپ لوگوں کو بالکل فری کوچنگ مہیا کروا، اور ہم لوگ آپ کو اس چینل کے ذریعے بالکل فری کوچنگ مہیا کریں گے، اور وہ آپ لوگوں کو ہماری تمام ویڈیو اسی وقت مل پائیں گے جب آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دو گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دو گے۔ اوکے دوستو، اللہ حافظ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھو، اپنے بھائی کو اجازت دیجیے، بائے بائے۔